औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बर वक्त टीवी का प्रोग्राम फैसला कौन करे और मैं हूं सैयद नवीद हैदर हाशमी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बलूचिस्तान मिशन मुकम्मल करके वापस रवाना हो गए। इतनी जल्दी तो भाइयों कोई पबजी गेम भी ख़त्म नहीं करता जितनी जल्दी मियां साहब ने बाप पार्टी को फतह कर लिया है। आधा बाप नवाज लीग में शामिल हो गया है और आधे बाप से इंतखाबी इत्तेहाद कर लिया गया है। बड़ी हैरत की बात है, खिलाड़ी तो मियां साहब लगे जिन्होंने सियासत में विकेटों का तस्वर, बॉलिंग का तस्वर, इतनी विकेटें गिर गई, वो गिरा दी, ये खिलाड़ी, ये फलां, ये बैटिंग, ये छक्का, ये चौका, जिन्होंने सियासत में ये लैंग्वेज इंट्रोड्यूस करवाई, लेकिन वो खिलाड़ी नहीं लगे जितने खिलाड़ी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लगे हैं। अल्लाह जाने अभी मियां साहब की शख्सियत का करिश्मा है, उनकी जो मकनातीस जैसी शख्सियत है, लोग उनकी तरफ खींचे चले आए हैं या कहीं से इंस्ट्रक्शन आई है कि मियां साहब के दर पे पहुंच जाए, मियां साहब गले लगाने के लिए तैयार है। खैर जो भी हो, लेकिन उन्होंने एक अच्छी सियासी इनिंग का आगाज कर दिया है। अगर मैं यूं कहूं कि बाप पार्टी का जो इंतखाबी निशान था वो गाय था, आप सब जानते हैं, और मियां साहब का मुस्लिम लीग नवाज का जो इंतखाबी निशान है वो शेर है। नाज़रीन, आज ये साबित हो गया कि बलूचिस्तान में शेर ने गाय को खा लिया और खाया भी रज के, जी भर के खाया है। ऐसा कभी हुआ नहीं है कि इतने सारे इलेक्टेबल्स जो हैं वो इतनी तादाद में, यानी बहुत नाम, और जाहिर है बाप पार्टी के लोगों ने ही इधर उधर जाना था। लेकिन हैरत की बात है कि जो बाप पार्टी से जिनका ताल्लुक नहीं भी था उनसे इंतखाबी इत्तेहाद कर लिया गया, यानी जिन लोगों की मजबूरी थी या जिन लोगों को मियां नवाज शरीफ ने खुद नहीं लिया अपनी पार्टी में, उनके साथ इंतखाबी इत्तेहाद कर लिया। बहुत सारे लोग, बहुत सारे इलेक्टेबल्स, बहुत सारे नोटेबल्स मुस्लिम लीग नवाज में शामिल हो चुके हैं। मुस्लिम लीग नवाज में जो शामिल होने वाली शख्सियात हैं उनमें सबसे बड़ा नाम जो है मैं समझता हूँ वो मीर जाम कमाल का है, क्योंकि वो खुद भी सीएम रहे, उनके वालिद भी सीएम रहे और उनके दादा भी सीएम रहे। मीर गफूर लेडी साहब जो है ये मियां नवाज शरीफ के साथियों में रहे हैं पहले, वो भी दोबारा अपने घर वापस आए हैं। मोहम्मद खान लेडी साहब वजीर रहे हैं, वो भी अपने घर शामिल। इसके अलावा साबिक वजीर खान मोहम्मद जमाली, फाइक जमाली, सलीम खोसा, शुएब नौशरवानी, जैन मक्सी, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, ये भी एक मोतबर नाम है यहाँ की सियासी हवाले से। मैं समझता हूँ जोड़ तोड़ में, हुकूमतों को गिराने में स्पेशलिस्ट है। इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर मुस्लिम लीग नवाज में शमूलियत इख्तियार कर ली। एक लंबी फहरिस्त है। अल्लाह जाने क्या दम किया है बलूचिस्तान वालों पे मियां नवाज शरीफ ने, या दम कहीं और से आया है, जो भी है, बाकी मुस्लिम लीग नवाज में शमूलियत करने वालों की एक लंबी फहरिस्त है। और इसके अलावा नवाब असलम रहसानी JUI के रहनुमा हैं, उनसे भी सरावान हाउस में मुलाकात की है, लेकिन उनका जो तखातुब था या जिनसे वो मिलने गए थे वो बेसिकली हाजी लश्करी रहसानी है। हाजी लश्करी रहसानी पहले भी पीपल्स पार्टी में बड़ी इज्जत दी गई थी हाजी लश्करी रहसानी साहब को। उन्होंने पीपल्स पार्टी को भी खैरबाद कहा, फिर मुस्लिम लीग नवाज से होते हुए फिर BNP मैंगल, और BNP मैंगल के बाद अभी पता नहीं कि BNP मैंगल में ही रहते हैं, पीपल्स पार्टी में जाते हैं। अलबत्ता मियां साहब ने उनसे भी मुलाकात की है घर जाकर, ये भी एक अच्छी बात है। देखते हैं कि अभी वो अपने उस जो उनका सियासी स्टॉप है उसी पे खड़े रहते हैं या इधर उधर हो जाते हैं। बलूचिस्तान का एक अपना कबायली मुआशरा, कबायली सेटअप, कबायली रस्म रवाज, तर्ज मुआशरत, एक अपना यहाँ का एक सेटअप है। और यहाँ पे बसने वाला शख्स जो बलूचिस्तान में रहता है, यकीन करें अभी हम भी, मैं भी अभी जाहिर है मैं बलूचिस्तान में हूँ, तो बलूचिस्तान के जो रवायात है, बलूचिस्तान का जो कल्चर है, जो यहाँ की तहजीब है, जो जहाँ के नॉर्म्स हैं, एथिक्स है, कवायद ज़वाबत है, कबायली हवाले से मैं उसकी बात कर रहा हूँ, तो वो बड़े रिच है। यानी जबान के ऊपर करोड़ों के सौदे हो जाने, सिर्फ जबान के ऊपर, जुबान के ऊपर रिश्ते हो जाने। जबान की बात है, अगर जिरगा चला गया तो जो है वो चाहे 10 कत्ल हो गए हैं,
اگر کوئی بہن بیٹی اپنا دوپٹہ لے کے قرآن لے کے چلی گئی تو وہ معاف ہو جاتے ہیں. تو یعنی یہاں کی اپنی روایات ہیں قبائلی. ایسی قبائلی روایات میں عہد شکنی اور بے وفائی، یہ عنصر جو ہے یہ سب کے لیے حیران کن ہے، میرے لیے بھی ہے کہ ابھی بلوچستان کو دیگر صوبوں میں جب ابھی، اور اچھا یہ کچھ چند سالوں کی بات ہے ادھر ادھر ہونا پرندوں کا، ان کا کبھی اس درخت پہ بیٹھنا، ادھر سے اٹھ کے ادھر اڑاری مارنا، ادھر جانا، یہ کچھ چند سالوں سے اس طرح کی روایات کی بنیاد رکھی گئی ہے، جو کہ روایات میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی پازیٹیو روایات نہیں ہے، وہ ایسے ہی اپنی خود ساختہ بنائی ہوئی روایات ہیں جس کی پامالی دیگر صوبے دیکھ رہے ہیں. با پارٹی جب بنائی گئی سب کو پتا ہے کیسے بنی، کیوں بنی، کس نے بنائی، اور اس کا جو حشر ہے، پھر لوگ ادھر سے آئے، ادھر سے اٹھ کے آئے، ادھر سے اٹھ کے آئے، ادھر سے اٹھ کے آئے، مختلف پارٹیوں سے اٹھ کے لوگ. اچھا ابھی اسپیشلی جو یہاں کے قبائلی نواب سردار جو اپنے آپ کو میر بھی کہتے ہیں، وڈیرا بھی کہتے ہیں، نواب بھی کہتے ہیں، سردار بھی کہتے ہیں، ایک آدھ پارٹی بدلنا چلے پھر بھی کچھ سمجھ آتی ہے، لیکن ہر سیزن میں موسمی پرندوں کی طرح پارٹیاں بدلنا، یہ اہل بلوچستان اسپیشلی قبائلی روایات کے حامی اور قبائلی روایات کے لمبردار پاسبان، ان کا اس طرح کا طرز عمل حیران کن ہے، سب کے لیے حیران کن ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. عطا شاد کی ایک نظم ہے، اس کے 2-3 مصرے ہی ہیں شاید، کہ اس کا مفہوم میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ میں اس دھرتی کا باسی ہوں کہ جس میں ایک کٹورا پانی کی قیمت 100 سال وفا ہے. قبائلی روایت کی اس نظم میں یا مصروں میں آپ کو قبائلی جو روایات ہے اس کا عکس نظر آیا ہوگا. یعنی وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر ہم کسی کا پانی پی لیں، ایک گلاس پانی، ایک کٹورا پانی بھی اگر ہم کسی کے خیمے میں جا کے کسی کے گھر کا پانی پی لیں، ایک کٹورا پانی، پھر ہم پر واجب ہو جاتا ہے کہ ہم 100 سال اس گھر سے وفا کریں. یہ ہے بلوچستان کی قبائلی روایات. تو ابھی عہد شکنی، کسی کے ساتھ دھوکہ نہ کرنا، یہ دیکھیں نا، دھوکہ نہ کرنا، یہ بھی قبائلی روایات، قبائلی سسٹم کا حصہ ہے، جس کو کہتے ہیں عہد شکنی. کسی کے ساتھ عہد کیا اور پھر وہ توڑ دیا. تو یہ بلوچستان کے جو سیاسی دنگل میں یہ جو کشتیاں لڑی جا رہی ہیں مختلف قسم کی، یہ جو چہروں کا رد و بدل ہے، چہروں کا رد و بدل بلوچستان کے سیاسی میدان میں، جو قبائلی سسٹم سے وابستہ لوگ، میں ان سے مخاطب ہوں کہ جو قبائلی سسٹم سے جن کا تعلق ہے اور وہ اس دھرتی سے جڑے ہوئے، قبائلی سسٹم سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، اس زمین سے پیوستہ لوگ ہیں، وہ ایک پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں کیسے جا سکتے ہیں؟ ہر موسم میں پارٹیاں چینج کرنا صرف اپنے مفاد کے لیے، یہ بلوچستان کی قبائلی روایات اور بلوچستان کے قبائلی سسٹم پہ دبا ہے کہ نہیں، یہ میں کوسچن مارک آپ پہ چھوڑتا ہوں. میری اپنی فیلنگز ہیں، کسی کو برا لگے، میرے اپنے بہت سارے دوست اس میں شامل ہیں جن کو ہم جانتے ہیں، وہ ہمیں جانتے ہیں، ان کو برا بھی لگا ہوگا یا لگ رہا ہوگا، لیکن مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. میں تو وہ بات کروں گا جو حق سچ کی بات ہے کہ بلوچستان جیسے معاشرے میں 10 بار پارٹیاں بدلنے کا جو وتیرہ ہے وہ کب ختم ہوگا؟ یہ کس نے شروع کیا؟ یہ کیسے ہو گیا یہ سب کچھ؟ صرف یہ دیکھنا کہ اگلی بار ایم این اے بننا ہے، اگلی بار ایم پی اے بننا ہے، اگلی بار وفاقی وزیر بننا ہے، اگلی بار سینیٹر بننا ہے. تو سیاست کی تنزلی سیاست، چلے سیاست تو وہ جیت گئے لیکن قبائلیت ہار گئے. جن کے سروں پہ قبائلیت کا امامہ تھا، قبائلیت کی دستار تھی، شاید وہ کھو چکے، کیونکہ عہد شکنی اس میں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے نا جی، غداری اس میں آ جاتی ہے، اپنے سسٹم سے، اپنی روایات سے. بے وفا ہونا، چلے ایک اچھا لفظ ہے، ایک سافٹ لفظ ہے، بے وفا ہونا. سب کچھ ہو جاتے بے وفا نہ ہوتے، لیکن یہاں تو ایک پورے کا پورا سسٹم بے وفا ہو گیا. پورے کا پورا سسٹم شاید بے وفا نہیں ہوا، لیکن سسٹم میں رہنے والے لوگ بے وفا ہو گئے. بہرکیف جو بھی ہو اس ملک کے لیے اچھا ہو، جیسے کہ میں اپنے ہر پروگرام میں کہتا ہوں، جو بھی ہو اس ملک کے لیے بہتر ہو، اس دھرتی کے لیے بہتر ہو. اللہ کرے الیکشن ہوں، اچھے طریقے سے ہوں، جو بھی جیتے اس کو دیگر پارٹیوں کو تہہ دل سے قبول کرنا چاہیے. بہرکیف ایک بار پھر کہوں گا، مسٹر محمد نواز شریف اپنے اس موقف پہ قائم رہیے گا. کہیں ایسا نہ ہو
کہ آپ بھی لاڈلے کی صف میں شمار ہو جائیں، اور جن کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے ساتھ وہی سلوک ہو جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا۔ نوید ہاشمی کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔